अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका होस्ट आपका दोस्त एहसान नारजो लेट्स सी पाकिस्तान में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि खैर खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग में घर का दोबारा काम शुरू करा दिया है। ग्राउंड फ्लोर का लेंटर ईद से पहले डल चुका था, अब दूसरे जो फर्स्ट फ्लोर है उसका काम शुरू हुआ है और चुनाई है, और उम्मीद है कि हज वाली ईद बकरा ईद से पहले ये लेंटर डाल देंगे। और लेकिन मौजूदा जो महंगाई है, जो तेल के नर्ख बढ़े हैं, पेट्रोल के नर्ख बढ़े हैं, तो कमो बेश 1 लाख रुपए का डिफरेंस आ गया है। यानी जो मटेरियल या फिर जो और चीज़ें हैं वो महंगी हो गई हैं, और यानी 1 लाख रुपए ज़्यादा खर्च आएगा। बहरहाल अल्लाह ताला का शुक्र है, वो सबब असबाब करेगा कि ये कंप्लीट हो जाएगा, और आपकी ज़िंदगी में भी अल्लाह ऐसे दिन लाए कि आप अपना घर बनाएं और तामीर करें। बहरहाल मैं आज डिस्कस करता हूँ कल से जो इमरान खान ने जो बातें की हैं मुल्क के 3 टुकड़े होने की और फ़ौज के तबाह होने की और एटमी असासों के हवालों से जो उसने बयाना दी हैं, उस पर आज मैं अपना तजिया देता हूँ। पहले भी मैं जब इमरान खान इक़्तिदार से निकले थे तो मैंने एक व्लॉग में ये कहा था कि जब इमरान खान को इक़्तिदार से निकाला गया तो उसको निकालने के लिए ज़रूरी था कि मियां नवाज़ शरीफ की रज़ामंदी शामिल हो, अख्तर मैगल की रज़ामंदी शामिल हो, और मोहसिन दावड़, अली वज़ीर जो माजी में ऐसे समझो गद्दार समझे जाते थे या पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ बयान देते थे, या उनका जो तर्ज़ अमल था वो मुक़्तदर हलकों के लिए नाकाबिल कबूल था। लेकिन मेरा ये अब भी कई दोस्तों से बहस मुबासा हुआ है, और मैं अब भी अपनी इस बात पे कायम हूँ कि इमरान खान ने अली वज़ीर, मोहसिन दावड़, अख्तर मैगल और नवाज़ शरीफ से कोई बड़ी गलती की है या फिर बड़ी गलती करने वाले थे। और पाक आर्मी का एक निज़ाम है, मुल्क का एक निज़ाम है, मुल्क के निज़ाम के अंदर जब भी कोई को बड़ा डेंट डालने की कोशिश करता है या बड़ा नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है, तो उससे पहले कि वो अपना काम करे, उससे पहले जो मुल्क के अहिया के इदारे हैं वो चौकन्ना हो जाते हैं और उस बंदे को फारिग किया जाता है। तो इसी शर्त पे, इसी सूरत हाल पे मेरी ये राय है, और मैं इस बात पे कायम हूँ कि इमरान खान या तो कोई इतनी बड़ी गलती कर चुका था या बड़ी गलती करने वाला था जब उसको इक़्तिदार से अलहदा कर दिया गया, क्योंकि उसको लाने वालों ने, उसको जिन्होंने इक़्तिदार में लाया उन्होंने इक़्तिदार से निकाला, और वही इमरान खान अब उनके दर पे हो गया है। पहले आपने देखा कि लेटर गेट का स्कैंडल सामने आया, उसके बाद यानी कत्ल की साजिश आई, अब बात उससे आगे बढ़ चुकी है। और कल से या जो शांगला में जलसा किया इमरान खान ने, जो उसने ज़िक्र किया है कि मुल्क के 3 टुकड़े हो जाएंगे, या पाक फ़ौज तबाह हो जाएगी, या पाकिस्तान के जो एटमी असासे हैं वो गैर महफूज हैं, ये बात इतनी छोटी नहीं है। और अगर मैं कहता हूँ कि इसका मुक़द्दर हलकों या इस्टबलिशमेंट ने नोटिस नहीं लिया तो ये बात दूर तक जाएगी, और ये कोई बचकाना बात नहीं है। चलो अपोजिशन यानी इमरान खान के जो मुखालिफ हैं, जो इस वक्त हुकूमत में, वो तो भांत भांत की बातें कर रहे हैं और नोटिस लेने का मुतालबा कर रहे हैं, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि अभी तक इस्टबलिशमेंट खामोश है, पाक फ़ौज खामोश है, और इमरान खान जो KPK में मोर्चा जन हो गए हैं और वहाँ जाके बैठ गए हैं, और वहाँ से उसकी और उसके वज़ीर आला की गोलाबारी जारी है। और वो KPK का इलाका इतना हसास है कि उसके साथ अफ़गानिस्तान की इतनी बड़ी तवील तरीन सरहद वाक़ है, और पाकिस्तान के मौजूदा हालात में इस तरह की बातें पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज़ करने से कहीं आगे ज़्यादा हैं। और मेरे ख़्याल में इन बातों का 1 हफ़्ते के अंदर न सिर्फ नोटिस हो जाएगा, बल्कि इस मामले को सुलझाने के लिए या इस गुत्थी को सुलझाने के लिए इस काम शुरू हो जाएगा। और मैंने तो बड़ा अजीब
تجزیہ کیا ہے کہ کیا عمران خان اقتدار میں تھے تو پاک فوج محفوظ تھی، یہ ملک محفوظ تھا اور ایٹمی اثاثے محفوظ تھے۔ کیا آج ان کو اقتدار سے علیحدہ کیا گیا ہے کہ ملک کے 3 ٹکڑے ہو جائیں گے، پاک فوج تباہ ہو جائے گی، ملک دیوالیہ ہو جائے گا اور ایٹمی اثاثے غیر محفوظ ہیں؟ یہ کون سی منطق ہے کہ اگر آپ اقتدار میں ہیں تو سب کچھ اچھا ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، اور جب آپ کو اقتدار سے علیحدہ کیا جائے تو آپ کو یہ ملک اور یہ قوم اور یہ افواج پاکستان ایسے محسوس ہو رہا ہے جیسے ایک دیوار ریت کی کھڑی کی ہوئی ہے؟ ایسا نہیں ہے، ہرگز نہیں ہے۔ پاکستان کے اندر جو پونی صدی کا سفر ہے، 75 سال کا سفر ہے، اس طرح کے نشے فراز ایک نہیں کئی بار آئے، لیکن ان حالات کے اوپر، ان معاملات کے اوپر نہ صرف پاک فوج نے کنٹرول کیا بلکہ بہت جوان مردی کے ساتھ جو چیلنجز تھے ان کا مقابلہ کیا اور ان کو ختم کیا۔ تو یہ جو صورتحال رونما ہوئی ہے، خاص طور پہ عمران خان کے بیانے کے تبدیلی کے بعد بہت بھیانک اور بہت عجیب سی ہے، اور خاص طور پہ میں کہتا ہوں کہ کے پی کا عوام جو لائل بھی ہے، وفادار بھی ہے، بہادر بھی ہے، ان کے جذبات کو بھڑکانا، ان کے جذبات کو آگ بگولا کرنا اور ملک کے خلاف استعمال کرنا سنگین جرم ہے، اور یہ ریاست کے ساتھ غداری کے مترادف ہے۔ اور اس طرح کی باتیں نہ صرف ملک کو کھوکھلا کرنے کی سازش ہو سکتی ہے، لیکن اس سے بڑھ کر یہ ملک دشمنی کے زمرے میں آتی ہیں۔ لہذا ہماری اسٹیبلشمنٹ کو اور ہمارے جو ملک کے مقتدر حلقے ہیں ان کو ان باتوں کا فوری طور پہ نوٹس لینا چاہیے، اور ہماری جو سیاسی قیادت ہے بشمول جماعت اسلامی یا جو دیگر پارٹیاں ہیں، پی ٹی آئی کو چھوڑ کر، ان سب کو ایک کل جماعتی کانفرنس بلانی چاہیے اور ان باتوں کا پولیٹیکلی سطح پہ اس کو عمران خان کو یا پی ٹی آئی کو جواب دینا چاہیے۔ مجھے یہ تعجب ہوتا ہے کہ کس طرح اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کو اقتدار سے علیحدہ کیا اور اس کو بے لگام چھوڑ دیا۔ اگر آپ نے اس میں کوئی خرابی دیکھی تھی، اگر وہ کوئی اس طرح کا ڈیسیژن کرنے والے تھے جو ملک اور افواج پاکستان کے خلاف تھا، تو پھر آپ کو وہ قوم کے سامنے، ملک کے سامنے، عوام کے سامنے لانا چاہیے تھا۔ یہ دبے الفاظ میں یا چیزیں چھپا کے بیٹھ جانے سے معاملہ حل نہیں ہوگا، اور یہ ایک دن کا معاملہ نہیں ہے۔ میں تو عمران خان کو ایک بار مشورہ دوں گا کہ وہ اپنے اس عمل پہ، اس بیان پہ اور اس معاملات پہ تھوڑی سی معاملہ فہمی کا اظہار کرے اور سنجیدگی کا مظاہرہ کرے، اور اس طرح کی باتیں، اس طرح کی جو بیانات ہیں صرف اقتدار کی تڑپ کے لیے میرے خیال میں ایک سیاسی لیڈر کو زیب نہیں دیتا، اور وہ وزیر اعظم جو بقول ان کے کہ ملک کو معاشی طور پہ اٹھا رہا تھا، اقتصادی طور پہ اٹھا رہا تھا اور ملک کو صحیح سمت میں لے کے جا رہا تھا، لیکن اچانک جب وہ اقتدار کے کشتی سے نکلا ہے تو وہ اس کشتی میں سوراخ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ نہ صرف یعنی جو اس نے وزیر اعظم بنتے وقت حلف اٹھایا تھا اس کی خلاف ورزی ہے، لیکن پاکستانی کے ناطے یہ اس کے جو عیاء ہوتا ہے، قومی عیاء ہوتا ہے، اس کی روگردانی ہے۔ اس طرح کی معاملات، اس طرح کی باتیں بہت افسوسناک ہیں، جس سے نہ صرف قوم کا مورال گرا ہے، لیکن اس سے جو محب وطن پاکستانی ہے، جو محب وطن عوام ہے، ان کے دلوں میں بیزاری پیدا ہوئی ہے، نفرت پیدا ہوئی ہے، اور جو عمران خان کے اوپر اس کے ورکر یا اس کے جو سیاسی ساتھی ہیں جو اس کے اوپر مر مٹنے کے لیے تیار ہیں، فدا ہونے کے لیے تیار ہیں، ان کے لیے بھی سوچنے کا مقام ہے۔ یہ ملک ہے تو ہم ہیں، یہ ریاست ہے تو ہم ہیں، اور یہ افواج پاکستان ہیں تو ہم ہیں۔ اگر ان اداروں کو جو ہمارے قومی اتحاد ایکے کا ثبوت ہے ان کو کمزور کرنے کی جو بھی کوشش ہوگی،
یہ کبھی بھی ملک کی قوم کی خدمت کے زمرے میں نہیں آتی۔ لہذا پی ٹی آئی کا جو سنجیدہ حلقہ ہے، جو سنجیدہ احباب ہے، ان کو سوچنا چاہیے کہ یہ کس طرح پی ٹی آئی کے جو رہنما ہیں، جو لیڈر ہیں، اقتدار کی ہوس میں حدود اور قیود سے آگے نکل کر اس طرح کے بیانات، اس طرح کی باتیں کر رہی ہیں، جس کے ملکی سلامتی کے اوپر سوالیہ نشان کھڑا ہو رہا ہے۔ پاکستان اس وقت عالمی دنیا کی سازشوں کا محور بنا ہوا ہے، اور اس محور میں جب اندر سے اس طرح کی آوازیں اٹھنا شروع ہو جائیں تو پھر یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، اور یہ کسی محب وطن پاکستانی کا ایجنڈا نہیں ہو سکتا۔ کسی اور کی خوشنودی کے لیے تو آپ اس طرح کا کر سکتے ہیں، لیکن جب آپ قوم کے ساتھ، ملک کے ساتھ اور افواج پاکستان کے ساتھ وفاداری کی بات کرتے ہیں تو پھر آپ کو کم از کم اس طرح کی باتیں زیب نہیں دیتا۔ امید ہے ناظرین آج آپ کو میرا تجزیہ پسند آئے گا۔ کسی اور بلاگ، کسی اور ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک مجھے دے اجازت۔ خدا حافظ۔